ख्वाबों की दुनिया में कैसी हैं ये सब तस्वीरें, कुछ तो ऐसे ख्वाब हैं जिनसे राहत पाते हैं दिल, लेकिन कुछ से दिल घबराए, क्या है ये तहरीरें, ख्वाबों की ताबीरें, ख्वाबों आप देख सकेंगे सेगमेंट अनमोल तोहफा, सारी मखलूक की आवाज़ सुनने वाला फरिश्ता। सेगमेंट मेरा ख्वाब ये है, अक्सर ख्वाब में मैं मछलियाँ देखता हूँ समंदर में, इसकी क्या ताबीर होगी? सेगमेंट आइए हमसे बात कीजिए। मेरा सवाल ये है कि हमारे इर्द गिर्द जो लोग किताब पढ़ने का शौक रखते हैं, तो हमने ये देखा है कि ख्वाब के मौजू पर मौजूद सिर्फ एक ही किताब सामने आती है, ताबीर अल रइया। इस किताब के अलावा ख्वाब के मौजू पर मौजूद और कौन कौन सी किताबें हैं? सेगमेंट ख्वाब ही ख्वाब, एक इस्लामी बहन ने ख्वाब में ज्यादातर पानी पानी देखती है, कभी समंदर, इसकी ताबीर क्या है? सेगमेंट आज कौन है। अब जो मैंने खुद देखा है कि मेरे घर के सामने ना बेरी का दरख्त खड़ा हुआ है, बाकी दरख्त भी खड़ा हुआ है, उसके ऊपर ना वो शहद की मक्खियां जमा हो रही थी, छोटे शहद वाली मक्खियां ना वो जमा हो रही थी, ये मैंने ख्वाब देखा है। सेगमेंट आपके पैगामात, मियाँ वाली से एक इस्लामी बहन का ये सवाल है। कहती हैं कि ख्वाब में येलो कलर का ड्रेस पहने हुए खुद को देखना कैसा है, जैसा कि माइयों वगैरह पर भी पहना जाता है, तो ये इनका ख्वाब है, क्या कहेंगे इसके बारे में? ख्वाबों की ताबीरें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। नाजरीन, एक मरतबा फिर सिलसिला है ख्वाबों की ताबीरें लेकर हाजिर हैं। इंशाअल्लाह आज भी हस्बे मामूल आपकी कॉल्स को, आपके मैसेजेस को, आपके सवालात को सिलसिले का हिस्सा बनाया जाएगा। सिलसिले में मुख्तलिफ सेगमेंट्स भी होते हैं, उनकी मुख्तसर झलकियाँ आपने इब्तिदा में मुलाहजा फरमाई। इंशाअल्लाह ये सेगमेंट्स भी आप ज़रूर देखेंगे, लेकिन सबसे पहले हम अपने प्यारे नबी, हमारे आखिरी नबी मक्की मदनी सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ने की एक फजीलत सुना करते हैं, और इसमें नीयत ये होती है कि बार बार ये फ़ज़ाइल सुनकर हमारा ये जहन बने, ताकि हमारी ज़िंदगी के अंदर कुछ न कुछ प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ना रोज़ाना शामिल रहे, और इसकी बरकतें हम इस दुनिया में भी हासिल करें और कल बरोज़ क़यामत भी इसकी बरकतें हम पाने में कामयाब हों। आइए सुनते हैं दुरूद पाक की एक बड़ी ही प्यारी फजीलत। या रसूल अल्लाह। सारी मखलूक की आवाज़ सुनने वाला फरिश्ता अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसहबिहि वसल्लम का फरमान है, इन्नल्लाह वक्कला बिक़ब्री मलकन, बेशक अल्लाह पाक ने एक फरिश्ता मेरी कब्र पर मुकर्रर फरमाया है, आताहु अस्माअल खलाइक़ी, जिसे तमाम मखलूक की आवाज़ें सुनने की ताकत अता फरमाई है, फला युसल्ली अलैया अहदुन इला यौमिल क़ियामती इल्ला अबलगनी बिइस्मिही व इस्मि अबीही, हाज़ा फुलान इब्नु फुलानिन क़द सल्ला अलैका, बस क़यामत तक जो कोई मुझ पर दुरूद पाक पढ़ता है तो वो मुझे उसका और उसके बाप का नाम पेश करता है, कहता है फुलां बिन फुलां ने आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ा है। या रसूल अल्लाह। अब बढ़ते हैं अपने वीडियो सवालात की जानिब। नाजरीन दुनिया भर से हमें अपने वीडियो सवालात भेजा करते हैं, हमारी टीम भी जाकर रिकॉर्ड करती है, उन्हें भी हम सिलसिले का हिस्सा बनाते हैं। आइए बढ़ते हैं वीडियो सवालात की जानिब। ख्वाबों की ताबीरें। मेरा आपसे ये सवाल है कि ख्वाब के अंदर नमाज में सजदा शुक्र आया है, तो आप उसकी ताबीर बता दें हमें। या तो कहने में कंफ्यूज हो गए हैं, नमाज में तो सजदा शुक्र नहीं होता, सजदा शुक्र तो एक अलग हैसियत है उसकी मुस्तकिल। नमाज में सजदा तिलावत ये आ सकता है, उसके अलग अहकामात हैं। बहरहाल अगर नमाज पढ़ते हुए देखा है या सजदा शुक्र करते हुए ख्वाब में देखा है तो दोनों सूरतें अच्छी हैं। अल्लाह पाक की कोई सी भी इबादत करते हुए बंदा देखे तो ख्वाब में, इसका मतलब ये होता है कि उस शख्स को अल्लाह पाक तौफीक खैर और तौफीक
इबादत अता फरमाएगा। अक्सर ख्वाब में मैं मछलियाँ देखता हूँ समंदर में, इसकी क्या ताबीर होगी? मछलियों का देखना खास समंदर में हो या दरिया में हो अच्छा है, पॉजिटिव है, नेमत मिलने की अलामत होती है, औरत पर भी दलील होती है। ख़ास तौर पर अगर कोई शख्स देखता है कि वो मछली का शिकार करता है, मछली उसकी मिल्कियत में आई है, तो बहुत पॉजिटिव है, अल्लाह पाक की रहमत से नेमत मिलेगी। और अगर कोई विलादत का सिलसिला है जिनके यहाँ, तो बेटी की नेमत मिलने की भी दलील हुआ करती है। मज़ीद मैं अक्सर ख्वाब में चील कौवों का गोश्त देखता हूँ, इसकी ताबीर मुझे बता दीजिए क्या होगी? अच्छा नहीं है, पॉजिटिव नहीं है। आप जो काम वगैरह करते हैं उस काम पर गौर कर लें, ख़ुद एहतिसाबी कर लें, शरई रहनुमाई हासिल कर लें कि उस काम के करने में कहीं पर कोई गलती कोताही तो नहीं। हम बहुत औक़ात बज़ाहिर अच्छा काम कर रहे होते हैं लेकिन उसके तरीक़े कार में ऐसी मिस्टेक्स होती हैं जो कि शरअन दुरुस्त नहीं होती, तो हमें नहीं मालूम हो पाता इसका सही तरीका क्या है। कैसे मालूम होगा? जब हम किसी आलिम दीन से रब्ता करेंगे, मुफ्ती साहब से रब्ता करेंगे और अपने कामों की तफ्तीश करवाएंगे, चेक करवाएंगे कि जनाब मैं ये काम करता हूँ, इसके अंदर बताइए कोई मिस्टेक तो नहीं। ये कर लीजिए। दारुल अहले सुन्नत हमारे लिए रहनुमाई के लिए अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है। रब्ता भी किया जा सकता है, स्क्रीन पर नंबर्स भी आपको दिखाए जा रहे हैं। फ़िज़िकल आप जा सकते हैं तो जाकर भी मुफ्तान कराम से रहनुमाई हासिल कर लीजिए। मज़ीद मैंने ख्वाब में देखा है किसी को नशे की हालत में, इसकी ताबीर क्या है? किसको देखा है, क्या वाकई वो नशा करता है या नहीं करता, ये सब बातें मुबहम हैं। तो अगर जिसको आपने देखा है वो नशा नहीं करता तो खिलाफ वाक़ई एक चीज़ है, अलबत्ता उसके लिए आप दुआ करें, उसको बताएं नहीं कि मैंने आपको इस बुरी हालत में देखा है। बिला वजह तशवीश भी हो सकती है और बुरा भी लग सकता है, लेकिन किसी मुसलमान को अगर ख्वाब में बुरी हालत में देखा है तो हम उसके लिए दुआ वगैरह ज़रूर करें। मज़ीद 3 दिन से ख्वाब देख रहा हूँ कि मैं खाना खा रहा हूँ, कभी किसी के साथ खा रहा हूँ, कभी अकेला खा रहा हूँ, इसकी क्या ताबीर होगी? आम रूटीन की बात है, खाना खाते हैं, सभी खाते हैं, रोज़ाना ही खाते हैं, एक दिन में कई बार खाते हैं, तो पॉजिटिव है, लेकिन एक रूटीन की चीज़ है। ऐसी चीज़ों का ख्वाब में देखना कोई ख़ास ताबीर नहीं हुआ करती। मज़ीद ख्वाब यह है कि मैंने किसी इंसान को देखा कि उसने जहर पी लिया है, तो उसकी ताबीर क्या होगी ख्वाब की? किसको देखा है, उसने जहर पिया है, क्यों पिया है, उसके हालात वाक़यात क्या हैं, आपसे क्या ताल्लुक़ है, ये सब बातें मालूम होने पर ही जवाब अर्ज़ किया जा सकेगा। अलबत्ता किसी मुसलमान को आपने देखा है कि वो जहर पी रहा है तो उसके लिए दुआ आफ़ियत ज़रूर फरमाएं। मज़ीद अगर कोई शख्स ख्वाब में सैलाब देखे तो उसकी ताबीर क्या होगी? सैलाब का देखना अच्छा नहीं होता, मसाइब व आलाम मुश्किलात दरपेश होने की दलील हुआ करता है। तो चाहिए कि अल्लाह की बारगाह में दुआ करे, आफ़ियत के लिए सवाल करे, और बहुत अच्छा होगा कि राह खुदा में कुछ सदका कर दे। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल इसकी बरकत से मुसीबतों से हिफाजत का सामान रहेगा। मज़ीद मैंने ख्वाब देखा कि मैं मीठी चीज़ों का सदका कर रहा हूँ, इस ख्वाब की ताबीर क्या होगी? बहुत अच्छा है, अल्लाह की राह में सदका करना बहुत ज़बरदस्त नेक अमल है, और मीठी चीज़ किसी मुसलमान को खिलाना, इसकी ख़ास बरकतें और ख़ास इसकी फजीलतें भी बयान की गई हैं। तो अच्छा ख्वाब है, अल्लाह पाक की जानिब से तौफीक खैर मिलने की अलामत है। कोशिश करेंगे तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल नेक काम करने में अल्लाह पाक की जानिब से आपके लिए मुआवनत होगी। मज़ीद ख्वाब में बहुत सारे परिंदों को देखता हूँ आसमान में, और वो आसमान में ही गायब हो जाते हैं, तो इसकी क्या ताबीर होगी? डिपेंड करता है कि कौन से परिंदे को देखा है। जनरली परिंदों का देखना और गायब हो जाना ये भी एक रूटीन की बात है। हम आसमान पर बहुत से परिंदों को देखते हैं और वो उड़ते हुए हमारी आंखों से ओझल भी हो जाते हैं, तो एक रूटीन की चीज़ है। उमूमी इस तरह की जो चीज़ें उनकी कोई ख़ास ताबीर नहीं हुआ करती। ख्वाब में अपने ओंठों का कटा हुआ दिखना है, इसकी क्या ताबीर? ताबीर के एतबार से ये बेहतर नहीं है, ज़वाल नेमत की ये दलील होती है। ख्वाब देखने वाले को हो सकता है किसी नेमत का ज़वाल हो और दूर हो जाए उससे नेमत। इसी तरह एक और इसकी ताबीर है, वो भी बेहतर नहीं है। किसी नुक्ता चीन शख्स की अलामत होती है जो बिला वजह दूसरों पर बात करता है, उनकी बुराइयों का तज़किरा करता है, नुक्ता चीनी करता है, तो एक बुरे हैबिट की तरफ जो है वो ये अलामत है। तो जिसने ख्वाब देखा है उसे चाहिए कि वो ख़ुद एहतिसाबी करे। अगर वो ख़ुद ऐसे किसी मर्ज़ में मुब्तला है, और ज़ाहिर है कि एक अच्छी बात नहीं है कि हम दूसरे लोगों पर इस तरह की बातें करते रहें, बिला वजह नुक्ता चीनी करते रहें, तो अगर ऐसी हैबिट के अंदर अपने आप को मुब्तला पाता है
تو اسے چاہیے کہ اپنے آپ کو درست کرے اور ان چیزوں سے دور رہے۔ بہت اچھا ہوگا کہ اگر ہم نیک اعمال پر عمل کریں، جو کہ خود احتسابی کا ایک بہترین عمل ہے۔ امیر اہل سنت نے ہمیں 72 یہ سوالات کی شکل میں عطا فرمائے ہیں۔ اسلامی بہنوں کے لیے 63 ہیں، اسلامی بھائیوں کے لیے 72 ہیں، طلباء کے لیے بھی 92 کی تعداد میں ترتیب دیے گئے ہیں۔ تو اللہ پاک کی بارگاہ میں ہم سب دعا کریں کہ اللہ پاک ہمیں نیک بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، اب وقت ہوا ہے نیکسٹ سیگمنٹ کی جانب بڑھنے کا۔ خوابوں کی تعبیریں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ۔ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ وقت ہوا ہے ہمارے سیگمنٹ کا جس میں ہم مختلف اسلام بھائیوں کے سوالات لیتے ہیں اور ان کے جوابات پیش کیے جاتے ہیں۔ خواب اس کی تعبیر سے متعلق کچھ اویئرنیس ہم دینے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ غلط فہمیاں دور ہوں اور درست علم لوگوں تک پہنچنے میں کامیاب ہو سکے۔ ہمارے ساتھ مختلف اسلامی بھائی موجود ہوتے ہیں اور ان کے سوالات کو ہم شامل کیا کرتے ہیں۔ بڑھتے ہیں پہلے سوال کی جانب۔ میرا سوال یہ ہے کہ ہمارے ارد گرد جو لوگ کتاب پڑھنے کا شوق رکھتے ہیں، تو ہم نے یہ دیکھا ہے کہ خواب کے موضوع پر موجود صرف ایک ہی کتاب سامنے آتی ہے، تعبیر الرعیہ۔ تو میرا یہ سوال ہے کہ اس کتاب کے علاوہ خواب کے موضوع پر موجود اور کون کون سی کتابیں ہیں؟ جی، آپ نے بجا فرمایا۔ مشہور جو ہے وہ ایک ہی کتاب ہوئی، اور اس میں بھی ایک تعجب کی بات ہے جب اس کو اسٹڈی کیا تو جو کتاب ہمارے ہاں مشہور ہے اور علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی طرف منسوب ہے، اصل میں وہ آپ کی کتاب ہی نہیں ہے۔ وہ کتاب جو ہے وہ مجموعہ ہے مختلف بزرگوں کے خوابوں کی تعبیروں کا، جس میں علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے بھی خواب اور ان کی تعبیریں بیان کردہ ہیں۔ آپ غور کیجئے گا، اس کتاب پر لکھا ہوا ہوگا کہ یہ کتاب مجموعہ ہے فلاں فلاں بزرگوں کے خوابوں کی تعبیر بیان کرنے کے جو انہوں نے اصول بیان کیے ہیں، جو تعبیریں بیان کی، اس کا یہ مجموعہ ہے، ٹائٹل پر لکھا ہوا ہے۔ تو بہرحال علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ کی جو اصل کتاب ہے وہ واقعی بہت مشہور ہے۔ البتہ صرف یہ نہیں، علامہ عبد الغنی نابلسی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی کتاب ہے تعطیر الانام، بہت شاندار ہے، بڑی زبردست کتاب ہے۔ امام ابراہیم رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی کتاب ہے، وہ کافی پاپولر ہے۔ اسی طرح سے علامہ اسماعیل رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی کتاب ہے، وہ بڑی شاندار ہے۔ اس کے علاوہ بیسیوں بلکہ میں کہوں تو سینکڑوں بزرگوں نے کتابیں تحریر فرمائیں، اور جب اس کو میں نے پڑھنا شروع کیا تو مجھے خود حیرت ہوئی تھی کہ ایک دو کتابیں نہیں ہیں، بیسیوں سینکڑوں کتابیں ہیں، اور تقریباً بزرگوں نے اس پر قلم اٹھایا ہے، کسی نے مختصر، کسی نے مفصل، لیکن بطور امام کے جو شہرت ہوئی وہ امام ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی زیادہ ہوئی۔ اس کے علاوہ بھی بزرگوں نے اس پر کلام فرمایا، میں نام لوں گا تو کافی طویل ہو جائے گا۔ بہرحال بہت ساری کتابیں ہیں، اور ظاہر ہے کہ جو پرانے بزرگوں نے کتابیں لکھی ہیں وہ عربی میں ہیں۔ شاید علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے لکھے ہوئے جو خوابوں کی تعبیریں ہیں وہ زیادہ مشہور ہونے کی ایک وجہ یہ بھی ہو کہ اردو میں اس کو ترجمہ کر کے بہت سارے پبلشرز نے اس کو پبلش کر دیا، اور جو بیسوں کتابیں ہیں جو میں نے پڑھی تو اس کے اندر عربی کی کتابیں ہیں، تو اب عربی تو عوام نہیں پڑھے گی، عوام وہی پڑھے گی جو اس کی اپنی لینگویج کے اندر ہے۔ ہاں، عرب دنیا کے اندر ہو سکتا ہے کہ اس کے علاوہ بھی جو دیگر، چونکہ انہوں نے پڑھنی ہے عربی، ان کی اپنی لینگویج ہے، اور بھی کتابیں ویسی ہی مشہور ہوں جیسا کہ ہمارے ہاں کتاب و رویا جو ہے وہ شہرت پا گئی۔ ایک لسٹ آپ کو دکھا دیتے ہیں نمونے کے لیے کہ یہ اتنی ساری کتابیں ہمارے بزرگوں نے اس موضوع پر تحریر فرمائی۔ کتاب الجوامع، مشہور نام تفسیر الاحلام، مؤلف امام محمد بن سیرین رحمۃ اللہ تعالی علیہ۔ کتاب التعبیر، مؤلف شیخ اسماعیل بن الاشعث رحمۃ اللہ تعالی علیہ۔ کتاب تعبیر الرؤیا، مؤلف حکیم ارطامیدورس۔ کتاب بیان التعبیر، مؤلف عبداللہ بن عبدوس رحمۃ اللہ تعالی علیہ۔ کتاب تحفۃ الملوک فی تعبیر الرؤیا، مصنف خلف بن احمد ملک سجستان رحمۃ اللہ تعالی علیہ۔
किताब मिनहाजुत ताबीर मुअल्लिफ खालिद अल अस्फ़हानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह। किताब मुक़द्दमतुत ताबीर मुसन्निफ अबू सईद अल वाइज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह। किताब तातीरुल अनाम फ़ी ताबीरिल मनाम मुअल्लिफ अब्दुल गनी नाबलूसी रहमतुल्लाहि ताला अलैह। अब बढ़ते हैं प्रोग्राम के बकिया हिस्से की जानिब। जनाब, अब वक्त हुआ है आपके ऑडियो सवालात का। ऑडियो के जरिए जो आप कॉल्स हमें करते हैं, जो दौरान सिलसिला भी की जाती हैं, आइए देखते हैं कि आज हमें क्या कॉल्स की गई हैं। जी सुनाइए। जी, मुझे ख्वाब आया कि मैं मदीने में घड़ियां देखता हूँ, इसकी ताबीर क्या है? मदीने में घड़ियां देखते हैं। चलिए जी, घड़ियां वहां देखें, यहाँ भी रह के लोग घड़ियां देखते हैं कि कब मदीने की हाजिरी होगी। अपने आप को मदीने पाक में देखना बड़ी सादत की बात है। इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल हकीकत में भी उस शख्स को मदीने पाक की हाजिरी नसीब होगी। चाहिए कि कोशिश भी करें और अपने अमली असबाब और इख्तियार करने की तवज्जो भी करें और दुआ भी करें, सरकार की बारगाह में इस्तिगासा भी करते रहें। तो जो अपने आप को मदीने पाक में देखता है, इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल हकीकत में भी उसको ज़रूर मदीने पाक की हाजिरी नसीब होगी। अल्लाह पाक आपको, हर आशिक रसूल को बार बार प्यारा प्यारा काबा और मीठा मीठा मदीना देखना नसीब फरमाए। नेक्स्ट कॉल। मुझे ख्वाब आया है कि मैंने ख्वाब में साई की दुकान पे गया हूँ, वहाँ पे करियाने की दुकान है और वहाँ पे अमरूद जो है ना वो बेचता है। तो मैं उधर से 2-4 अमरूद उठाता हूँ, इसलिए कि मैं चलो इससे पूछता हूँ ये कहाँ से लाता है तो मैं भी बेच लूंगा। तो जब मैं 4-5 अमरूद उठाता हूँ तो एक मैं उसमें से खा लेता हूँ छोटा सा, बाकी 3-4 गिर जाते हैं, कोई इधर चला जाता है कोई उधर चला जाता है। फिर उसको मैं इकट्ठा करके उस दुकानदार को देता हूँ, जब देने लगता हूँ तो फिर गिर जाते हैं अमरूद। बराए मेहरबानी इसकी ताबीर बता दें। जनरली तो किराने की दुकान पर अमरूद नहीं बिकते, लेकिन जो गांव गोट की छोटी शॉप्स होती हैं तो वहाँ पर ये देखा है कि बाद जो किराने वाले होते हैं वो साथ में आलू प्याज या सब्जी वगैरह भी, कुछ फ्रूट वगैरह रख लेते हैं। वहाँ का कल्चर थोड़ा डिफरेंट होता है। तो अब आपका ताल्लुक बड़े शहर से छोटे शहर से ये मालूम नहीं है, और किसी दुकान पर जाना और वहाँ पर कारोबार करने की और ये चीज़ें लाने की, इस तरह की हो सकता है आपकी सोच हो, काम करना चाहते हो तो एक जनरल आम रूटीन की चीज़ है, कोई ख़ास इसकी ताबीर नहीं है। अगर आप वाकई कोई काम ऐसा करना चाहते हैं तो उसके ज़ाहिरी जो तकाज़े हैं उन्हें पूरा कीजिए, मुशावरत करके फिर अल्लाह का नाम लेके उसको शुरू कीजिए, इंशाअल्लाह बरकत होगी। नेक्स्ट कॉल सुनाइए। और मैं अपनी मैयत को देखा है, इसके अलावा मतलब कि मैं फौत हुआ पड़ा हूँ, कफन पहना हुआ है, ये ख्वाब देखा है, इसकी ताबीर इरशाद फरमा दीजिए। तंबीह होती है, बंदे को आखिरत की जाने मुतवज्जे करना मकसूद होता है। अपनी मौत देखना ये बंदे के लिए एक तंबीह होती है कि बंदा गुनाहों से अपने आप को दूर रखे, नेकियां करे और अपनी ज़िंदगी को बेहतर अंदाज पर गुजारने की, कुरान और सुन्नत के मुताबिक बसर करने की कोशिश करे। मजीद एक इस्लामी बहन ने ख्वाब में ज्यादातर पानी पानी देखती है, कभी समंदर, इसकी ताबीर क्या है? जवाब इरशाद फरमाएं। समंदर का देखना तो इस बात की अलामत होती है कि ख्वाब देखने वाले का मामला, इंटरेक्शन, सामना किसी ताकतवर शख्स से होगा। और पानी जो तालाब की शक्ल में या छोटे बर्तनों में देखा जाए, अगर साफ शफाफ है तो नेमत और अच्छी खबर की अलामत होती है, और अगर गंदा पानी देखें तो वो इसका बरअक्स हुआ करता है। अल्लाह पाक की बारगाह में आफियत के लिए सवाल करना चाहिए, दुआ करनी चाहिए अगर कोई गदला और मैला पानी ख्वाब में देखता है। मजीद मैंने ख्वाब में देखा, मेरे सर पे चोट लगने के कारण मेरे सर में पट्टियां बंधी हुई थी और मैं मस्जिद के अंदर नमाज अदा कर रहा था। इस दौरान पट्टियां खोल रहे थे और मैंने नमाज मुकम्मल करके बच्चों को खूब डांटा। इस ख्वाब की ताबीर बता दीजिए। बड़ा बेरब सा ख्वाब है और इसकी कोई ताबीर नहीं है, अलबत्ता दुआ ज़रूर करें अल्लाह पाक आजमाइश से महफूज फरमाए। जो आपने सिचुएशन बयान की है वो बेरब सी है, तो ऐसे मुख्तलिफ मुंतशिर ख्याली की वजह से चीज़ें हमें ख्वाब में नज़र आती रहती हैं, तो इनकी तरफ तवज्जो नहीं करनी चाहिए और ना ही इसकी वजह से परेशान होना चाहिए। अलबत्ता अल्लाह की बारगाह में दुआ ज़रूर करें। मजीद कॉल। मोहम्मद यूसुफ, मैं कराची से बात करूँ, नाजनाबाद से। सर मेरा ख्वाब ये है कि मेरे वालिद साहब का हाल ही में इंतकाल हुआ है और मैंने उनको ख्वाब में देखा है कि वो मुझसे मिलने आए हैं और मैं उन्हें ढूंढ रहा हूँ। तो मैं, कुछ बुजुर्ग बैठे हैं, उनसे पूछता हूँ कि मेरे वालिद साहब कहाँ हैं, तो मुझे बताते हैं वो आगे गए। आगे इस तरीके से आगे जाते जाते मैं समंदर के पास पहुंच जाता हूँ और वहाँ बहुत सारी कश्तियाँ होती हैं और समंदर होता है। इसकी ताबीर बता दिएगा। और एक ख्वाब मेरी वालिदा ने देखा था मेरे अब्बू के हवाले से, चांदी के कड़े पहने हुए
मोटे मोटे पैरों में, हाथों में, और माशाल्लाह वो सफेद लिबास पहने हुए हैं और झूम रहे हैं, बस कुछ बोल नहीं रहे, झूम रहे हैं। इसकी भी ताबीर बता दिएगा। सबसे पहले तो दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक आपके वालिद साहब की मग़फ़िरत फरमाए और उनको जन्नती कफन, जन्नती बिछोना, कब्र को ताहद नज़र वसी फरमाए। आपने कहा हाल ही में इंतकाल हुआ, ज़ाहिर है कि सदमा होता है और एक ख़याल होता है, एक लगाव होता है, एक वक्त गुजारा होता है, तो ख्वाब में वो मुर्दे का नज़र आना एक फितरी सी बात है। उनके लिए दुआ ज़रूर करें। और दूसरा, अच्छी हालत में देखना मुर्दे की, ये अच्छी अलामत है। दुनिया के अंदर तो जो जेवर आपने तज़किरा किया है, मर्द के लिए इसकी इजाज़त नहीं है, लेकिन ज़ाहिर है कि बरज़ख के मामला जुदा होते हैं। वहाँ पर अगर किसी को जेवर में आरास्ता देखा जाए और अच्छी हालत में, खुशी में देखा जाए, तो एक तसल्ली रखनी चाहिए कि इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल वो आफ़ियत में होंगे और खैरियत से होंगे। अलबत्ता दुआ और इसाले सवाब की कसरत जो है वो करते रहें, दुनिया से जाने वाले के लिए बहुत ज़्यादा बाइसे बरकत हुआ करता है। पूरे मैंने ख्वाब देखा है कि मैं बाईसाइकिल बजा रहा हूँ ते अगे खड्डा है बहुत चिका भी उनके साइकिल मेरा बेटा है पे मैं बाहर गया पिया। ये ख्वाब की ताबीर कर, मेहरबानी कर। चलिए जनाब, अगर वाकई आप साइकिल चलाते हैं तो ज़रा एहतियात से काम लीजिएगा, गड्ढे के अंदर आप ना गिरें, आप बाहर ना गिरें, साइकिल अंदर ना गिरे। अल्लाह पाक आपकी हिफाजत फरमाए। बाज़ औक़ात हमें तंबीह की जाती है कि अपने मामलात को, अपनी ज़िंदगी के हालात को हम मज़ीद बेहतर अंदाज पर करें ताकि हम किसी भी तरह के नुकसान से महफूज रहें। घबराना नहीं चाहिए, लेकिन दुआ अल्लाह की बारगाह में करें, फिर मुतमईन रहें और अपने मामलात को भी दुरुस्त करने की कोशिश करते रहें। मुख्तलिफ प्रोग्राम्स के दिखाने के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स हैं, मुख्तलिफ तरीके हैं, तो आइए देखते हैं ख्वाबों की ताबीर के प्रोग्राम के हवाले से आपको कुछ रहनुमाई पेश की जाएगी। एक मुख्तसर सा सेगमेंट है, मुलाहजा फरमाइए। अपने ख्वाबों की ताबीरें जानने के लिए मुख्तलिफ सर्विसेज के जरिए राब्ता कीजिए। हर जुमेरात सुबह 9 ता 10 इस नंबर पर SMS कीजिए या हमारे फेसबुक पेज ख्वाबों की ताबीरें पर इनबॉक्स कीजिए। यूं ही बराह रास्त मोहम्मद असद अत्तारी मदनी से बात करने के लिए अपना नाम, शहर, मोबाइल नंबर और अपना ख्वाब मुख्तसरन फेसबुक पेज ख्वाबों की ताबीरें पर इनबॉक्स कीजिए। मुख्तलिफ ख्वाबों की ताबीरें जानने के लिए विजिट कीजिए हमारा YouTube चैनल या अपना नाम, शहर हमें व्हाट्सएप कीजिए और हासिल कीजिए रोजाना वीडियोस और अपडेट्स। जी, आपने मुलाहजा फरमाया ख्वाबों की ताबीर के प्रोग्राम से मुतालिक। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट कॉल की जानिब। जी, मैंने ख्वाब में देखा है कि मस्जिद नबी जा रहा हूँ जुमा पढ़ने के लिए, तो ना जब मस्जिद नबी पहुँचता हूँ तो वहाँ ना जुमा हो जाता है, तो मुझे कहते हैं फलां बंदा बाहर खड़ा है तो वो पर्ची दे रहा है, तो मैं उससे जाके ना हाथ जोड़ता हूँ कि मैं हार्ट पेशेंट हूँ, मुझे हज उम्रे की दोनों मतलब दे दें ताकि मैं वहाँ जाके जुमा अदा कर लूँ। वो कहते हैं आपको एक पर्ची मिलेगी, वो पर्ची लिख के दे रहे होते हैं, जो ही उनकी कॉल आ जाती है और मेरी आंख खुल जाती है। काइंडली इस ख्वाब की ताबीर बताएं कि इस ख्वाब की क्या ताबीर है। चलें जी, आपने अपने आप को मदीने पाक में देखा, ये पॉजिटिव है, एक अच्छी बात है, लेकिन आप नमाज के लिए गए और नमाज ना अदा कर सके, तो बाज़ औक़ात ख्वाब के ज़रिए हमें तंबीह की जाती है, हमें समझाया जाता है कि हम अपने मामलात को बेहतर करें ताकि हमारी इबादत दुरुस्त हो सके। तो अगर आप गौर करें और कहीं पर कोताही महसूस हो अपने अमाल में तो उसको दूर करें, मज़ीद इबादत के लिए कोशिश करें। याद रखें कि हम अपनी कोशिश भी जारी रखें और अल्लाह पाक से इबादत पर क़ुव्वत के लिए दुआ भी करते रहें। ये दुआ हमारे लिए बहुत ज़्यादा मुफीद साबित होती है। हम दीगर चीज़ों के लिए तो दुआ करते हैं, लेकिन अल्लाह की बारगाह में इबादत के लिए भी हमें दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह पाक हमें इबादत की तौफीक अता फरमाए, तो इंशाअल्लाह बहुत ज़्यादा मुफीद साबित होगा। ये थे आज के हमारे ऑडियो सवालात। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट सेगमेंट की जानिब। ख्वाबों की ताबीरें। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। वक्त हुआ है हमारे सेगमेंट आज कौन है, जिसमें हम बात करते हैं अपने कॉलर्स के साथ, वो रिकॉर्ड करके ऑन एयर किया जाता है। देखते हैं कि आज सबसे पहले हम किससे बात कर सकेंगे। उनका नंबर है 76। कॉलर नंबर 76 को कॉल मिलाइए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, कौन बात कर रहे हैं और किस शहर से बात कर रहे हैं? मैं गुलाम शबीर बात कर रहा हूँ खैरपुर से। जी गुलाम शबीर भाई, क्या पूछना चाहेंगे?
میں ایک دو خوابوں کی تعبیر پوچھنا چاہتا ہوں. جی جی. پہلا خواب جو میں نے خود دیکھا ہے کہ میرے گھر کے سامنے نا بیری کا درخت کھڑا ہوا ہے, باقی درخت بھی کھڑا ہوا ہے, اس کے اوپر نا وہ شہد کی مکھیاں جمع ہو رہی تھی, چھوٹے شہد والی مکھیاں نا وہ جمع ہو رہی تھی, یہ میں نے خواب دیکھا ہے. اچھا. دوسرا؟ اور دوسرا میرے بچوں کی امی نے نا خواب دیکھا ہے کہ اس نے مرغی کے ڈربو میں نے دیکھا نا, مرغی بیٹھی تھی, اس کو جا کے اٹھایا مرغی کو, تو نیچے سے کافی سارے چوزے نکلے ہیں, بہت سارے نا مرغی کے. صحیح. یہ بتائیں کہ آپ کا کام کاج کیا ہے؟ میں NLC میں جاب کرتا ہوں. اچھا. اور اس میں کافی مشکلات تو ہیں, پریشانی بھی آئی ہوئی ہیں, لیکن جاب بھی کر رہا ہوں. صحیح. شادی شدہ ہیں؟ جی جی. اچھا ماشاء اللہ. تو آپ جو ہے وہ کتنے عرصے سے جاب کر رہے ہیں؟ 9 سال ہو گئے ہیں. جن دنوں آپ نے خواب دیکھا تو ان دنوں آپ کی طبیعت کیسی تھی؟ طبیعت الحمدللہ ٹھیک تھی ادھر. طبیعت ٹھیک تھی آپ کی. صحیح. جی. چلے, اچھا خواب ہے. آپ نے جو بیری والا خاص طور پہ جو بیان کیا آپ نے, تو آپ کی جو مشکلات ہیں وہ اللہ کی رحمت سے آسانی میں تبدیل ہوں گی. شہد کا دیکھنا, بیری کا دیکھنا یہ مفید ہوتا ہے, اور اللہ نے چاہا تو آپ کی جو جاب کی پریشانیاں وہ دور ہو جائیں گی. بقیہ مرغی اور یہ چیزیں جو ہے نا نارمل روٹین کے اندر بندہ دیکھتا رہتا ہے, تو وہی خواب میں نظر آ گئی, تو اس کی کوئی خاص تعبیر نہیں ہے. اللہ پاک آپ کو آسانی عطا فرمائے. بڑھتے ہیں اپنے کالر کی جانب اور دیکھتے ہیں کہ اب ہم کس سے بات کرنے میں کامیاب ہو سکیں گے. جناب, ٹیم سے ریکویسٹ ہے کہ کالر نمبر 179 سے ہماری بات کروائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی, کون بات کر رہے ہیں اور شہر کا نام بھی بتائیے. اویس کرنی, فیصل آباد سے. جی اویس بھائی, کیا پوچھنا چاہیں گے؟ میرا یہ خواب تھا کہ ایک 3 کبوتر ہوتے ہیں رنگ کلر کے, تو وہ 2 پلاٹ میں اڑاتا ہے اس کو. اچھا. اس کے بعد وہ کچھ چیل یا کباب اس طرح کی چیزیں آتی ہیں, تو وہ اس کو چھڑانے کے لیے جاتا ہے, تو اس کی آنکھ کو پڑ جاتے ہیں. اچھا. اس کے بعد میں ان کو چھڑانے کے لیے جاتا ہوں 2 کے بعد. ٹھیک ہے. تو پھر میری آنکھ کھل جاتی ہے اس کے بعد. اچھا. ویسے بھی آپ کا کوئی واقعی دوست ہے جو کبوتر وغیرہ پالتا ہو یا اس طرح کا کام کرتا ہو؟ اب تو نہیں ہے فی الحال, پہلے تھا. اچھا, جس کو آپ نے دیکھا اس کا پہلے تھا اس طرح کا معاملہ؟ جی. اچھا چلیں ٹھیک ہے. ویسے بھی اصل میں یہ وہ چیز ہے کہ جو کسی کی روٹین ہوتی ہے یا کام وغیرہ کرتا ہے. کبوتر جو پالتے ہیں, اڑاتے بھی ہیں, وہ پرندے اس کو نقصان بھی پہنچاتے ہیں, چھڑاتے بھی ہیں, تو ایک روٹین کی چیز ہوتی ہے. تو ایسی چیزوں کی تعبیر نہیں ہوا کرتی. بس یہ غور کرنا چاہیے کہ اللہ پاک کی بارگاہ میں بندہ دعا کر لے کہ یا اللہ عز و جل اس خواب کے برے اثر سے محفوظ فرما اگر ہو تو. بقیہ یہ کہ نارملی روٹین کی چیزوں کی تعبیریں نہیں ہوا کرتی ہیں. البتہ یہ ضرور میں نیکی کی دعوت کی نیت سے عرض کروں گا کہ کبوتر اگر کوئی پالتا ہے تو اس کے جو شرعی احکامات ہیں اس کو پیش نظر رکھنا چاہیے. جو دیگر ناظرین بھی اگر سن رہے ہوں اس شعبے سے وابستہ ہوں, تو کبوتر پالنا تو جائز ہے, لیکن اس کی کچھ کنڈیشنز ہیں, کچھ ایسی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے کچھ عمل ناجائز ہو جاتے ہیں. تو وہ دارالفتہ اہل سنت سے رابطہ کر کے شرعی رہنمائی ضرور لے لینی چاہیے. ٹھیک ہے ویس بھائی؟ ٹھیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی, وقت ختم ہوا ہمارے سیگمنٹ آج کون ہے کا, لیکن ابھی پروگرام کا وقت باقی ہے. بڑھتے ہیں پروگرام کے بقیہ حصے کی جانب. خوابوں کی تعبیریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, سیگمنٹ آپ کے پیغامات کے ساتھ ایک بار پھر حاضر ہیں. سب سے پہلے انشاءاللہ آج جو آپ کے سوالات ہم نے شامل کرنے ہیں وہ سوالات ہوں گے جو بذریعہ SMS آپ نے ہم تک پہنچائے ہوں گے. جی ہاں, آپ کے SMS کے ذریعے سے آنے والے سوالات اور جو آپ سوشل میڈیا پر رہتے ہوئے ہمارے سوشل اکاؤنٹس پر یہ پروگرام ملاحظہ فرما رہے ہیں اور کمنٹ سیشن میں آپ ہمیں اپنے خواب بھیج رہے ہیں, وہ انشاءاللہ اس سیگمنٹ کا حصہ بنانا ہے. تو آئیے بڑھتے ہیں سب سے پہلے آپ کے پہلے سوال کی جانب. اسد بھائی, جو بذریعہ SMS ہمیں سوالات موصول ہوئے ہیں, میں یہ چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے ان سے آغاز کیا جائے. ہمارے پاس سوال ہے ام ارحم اتاریہ کا. یہ کہتی ہیں کہ میرا خواب یہ ہے کہ میرے والد صاحب انتقال کر چکے ہیں
اور انہوں نے مجھے سونے کا ایک بہت وزنی ہار دیا ہے اور کہا ہے کہ اسے اپنے پاس رکھو، یہ 10 تولے کا ہے، اور اس میں سرخ رنگ کے موتی بھی جڑے ہوئے تھے۔ حقیقت میں میرے والد مرحوم ایک مذہبی شخص تھے اور اپنی جیب میں 300 یا 400 سے زائد یہ روپے نہ رکھتے تھے، اور نہ ہی ان کی کوئی پراپرٹی تھی۔ تو سر یہ خواب ہے، کیا تعبیر ہو سکتی ہے اس کی؟ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ مذہبی شخص کی جیب میں اگر 300-400 روپے سے زیادہ ہوں تو بھی حرج کی بات نہیں ہے۔ مال کا ہونا ایک الگ چیز ہے اور مال سے بیجا محبت ہونا یہ ایک جدا چیز ہے۔ اور جہاں تک خواب کا تعلق ہے تو خواب میں چونکہ والد صاحب زندگی میں اولاد کو دیتے رہتے ہیں اور خاص طور پر عورتوں کو، بیٹیوں کو زیورات بھی دیے جاتے ہیں۔ ہمارے یہاں ایک کلچر بھی ہے، اچھا رواج بھی ہے، شادی پہ بالخصوص جو ہے وہ ماں باپ کی طرف سے تحفے ملتے ہیں۔ تو وہی خیال جو ہے وہ خواب کی شکل میں نظر آ گیا، تو اس کا کوئی تعبیر سے ایسا کوئی تعلق نہیں ہے۔ البتہ والد صاحب کا خواب میں آ کر کچھ دینا یہ ایک پازیٹیو ہے، اور دعا کریں اپنے والد صاحب کو، ایصال ثواب کریں، انشاءاللہ اس کی برکت انہیں بھی نصیب ہوگی اور آپ کو بھی نصیب ہوگی۔ کہتے ہیں میرا نام اظہر ہے اور میں بہاولپور سے ہوں۔ میں نے خواب میں یہ دیکھا ہے کہ جس مسجد میں نماز ادا کرتا ہوں وہ میری قبر بن چکی ہے اور میں اس میں بیٹھا ہوں، اور ایک نورانی چہرے والے بزرگ سامنے سے مجھے آتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تم نے وہ مقام حاصل کر لیا ہے جس کے لیے لوگ اپنی زندگیاں گزار دیتے ہیں۔ اس پر میں روتا ہوں اور سوچتا ہوں کہ نہ جانے ایسا کیا عمل کیا ہے جس کے بدلے یہ سعادت مجھے میسر ہوئی ہے۔ تو سر یہ خواب ہے ان کا، کیا کہیں گے اس کے بارے میں آپ؟ دیکھیے، اس طرح کے خواب کے لیے جو خواب دیکھنے والا ہے اس کی پرسنالٹی کا سامنے ہونا بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ اب جنہوں نے میسیج کیا ہے ان کے حالات واقعات کیا ہیں یہ ظاہر ہے کہ ہم تک آشکار نہیں ہیں۔ البتہ میں یہ عرض کر دوں کہ اگر خواب میں تشریف لا کر کوئی بزرگ بشارت عطا فرماتے ہیں اور کوئی اس طرح کی بات کہتے ہیں تو خواب دیکھنے والے کو اپنے ظاہری اعمال پر غور کرنا چاہیے۔ اگر نیکیوں میں کچھ کمی ہے تو پھر تو یہ خلاف واقع ہو گیا کہ میں بظاہر ایسا ہوں نہیں جیسا مجھے خواب میں بتایا گیا۔ اور اگر کوئی نیک شخص بھی یہ خواب دیکھتا ہے تب بھی اسے چاہیے کہ وہ اللہ کا شکر ادا کرے اپنی اچھی حالت پر، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں، لیکن تکبر میں مبتلا نہ ہو، غرور میں مبتلا نہ ہو، اسی پر اکتفا نہ کر لے، بلکہ اپنے ظاہری اعمال کو مزید بہتر کرنے کی کوشش کرے۔ رہی یہ بات کہ بزرگ کا تشریف لا کر کسی کو بشارت دینا اور کسی خبر کا دینا، تو یہ اپنی جگہ پہ درست ہے، بزرگ تشریف بھی لاتے ہیں اور بشارتیں بھی دیتے ہیں، لیکن خواب کا معاملہ تھوڑا سا دشوار ضرور ہوتا ہے، اور کسی کی شکل میں شیطان آ کر بھی انسان کو ورغلا سکتا ہے، اور یہ بھی اس کی ایک چال ہو سکتی ہے کہ بندے کو آ کر خواب میں کہہ دے کہ تم پہنچ چکے ہو ایسے مقام پر جہاں پہ کوئی نہیں پہنچتے، اور بندے کا حال اچھا نہیں ہے، شریعت کی پابندی نہیں ہے، سنتوں پر عمل نہیں ہے، تو بہت بڑا دھوکہ بھی ہو سکتا ہے۔ تو ٹوٹلی یہ ڈیپینڈ کرے گا خواب دیکھنے والے کی کیفیت پر، اور یہ صورتیں میں نے جو عرض کی تو اس پر غور کر لیا جائے اور اس کے مطابق جو ہے وہ اپنے آپ کو مزید آگے بڑھایا جائے۔ قاری محمد شاہد اتاری صاحب یہ کہتے ہیں کہ خواب میں پکی ہوئی گندم کی کاشت ہوتے ہوئے یہ دیکھنا، اس کی کیا تعبیر ہوگی؟ یہ رحیم یار خان سے۔ ماشاءاللہ اچھا ہے، گندم کا دیکھنا، پکی ہوئی تیار فصل کا دیکھنا یہ پازیٹیو ہے۔ اللہ پاک کی رحمت سے رزق میں وسعت ملنے کی، برکت ملنے کی علامت اور دلیل ہے۔ جب بھی اچھا خواب دیکھے تو اللہ پاک کا ہمیں شکر بجا لانا چاہیے۔ حسن رضا اتاری یہ نواب شاہ سے ہیں، کہتے ہیں کہ میں نے خواب میں یہ دیکھا ہے کہ ایک بڑا گھر جو بنگلے کی طرح بنا ہوا ہے، لیکن اس میں بہت زیادہ مینڈک ہی مینڈک ہیں، پورا گھر مینڈکوں سے بھرا پڑا ہے، ان کو نکالتا ہوں تو دوسرے آ جاتے ہیں۔ سر یہ پریشان کن خواب ہے، اس کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ جی، آزمائش درپیش ہونے کی علامت ہوتی ہے اس طرح کا خواب۔ جن کا وہ گھر ہے تو انہیں چاہیے کہ وہ اللہ کی راہ میں صدقہ کریں اور دعا بھی کریں۔ ہو سکتا ہے کسی آزمائش کا، مشکل کا، مصیبت کا انہیں سامنا کرنا پڑے، تو جب صدقہ کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں تو اللہ پاک اس کی برکت سے ہمیں مشکلات سے، تنگیوں سے، پریشانیوں سے محفوظ فرماتا ہے۔ تو یہ عمل کر لیا جائے، انشاءاللہ باعث برکت ہوگا۔ ایک اسلامی بہن ہے، کہتی ہیں کہ ان کی بہن نے یہ خواب دیکھا ہے کہ ان کی گود میں 2 ستارے آ کر گرتے ہیں،
یہ ان کو چومتی ہیں اور پھر وہ ستارے غائب ہو جاتے ہیں. سر یہ خواب ہے, کیا تعبیر ہوگی اس کی؟ اگر شادی شدہ عورت اس طرح کا خواب دیکھتی ہے تو اولاد ملنے سے دلیل ہوتی ہے یہ. اللہ پاک اس کو اولاد کی نعمت عطا فرمائے گا. تو اچھا خواب ہے, اللہ پاک کا شکر بجا لانا چاہیے. اور اگر کوئی شادی شدہ نہیں ہے تب بھی یہ پازیٹیو ہے اور نعمت اور اچھی خبر ملنے کی دلیل ہوا کرتا ہے. سر یہ ایک ہے تو سوال بڑا خطرناک, لیکن میں آپ سے پوچھ لیتا ہوں. اگر کوئی عورت اپنے شوہر کی شادی خواب میں دیکھتی ہے تو اس کی کیا تعبیر ہو سکتی ہے؟ ڈیپینڈ کرتا ہے. اصل میں ایک تو ہمارے معاشرے میں عورتوں کو یہ خیال رہتا ہے بعضوں کو کہ میرا شوہر دوسری شادی نہ کر لے, اور شوہر حضرات بھی کچھ جو ہے اس طرح کی گفتگو کرتے ہوئے نظر آتے ہیں معاشرے میں بات کرتے ہوئے کہ دوسری شادی. تو بعض اوقات اس طرح کی گفتگو یا اس طرح کا خیال. ایک اور پہلو یہ بھی ہوتا ہے کہ بعض اوقات گھریلو حالات اچھے نہیں ہوتے تب بھی عورت کو جو ہے وہ یہ ایک گمان کہہ لیں یا خطرہ کہہ لیں کہ کہیں میرا شوہر چھوڑ نہ دے یا دوسری شادی کی طرف مائل نہ ہو. تو یہ بہت سارے وجوہات ہو سکتی ہیں. دوسری شادی اگرچہ جائز صحیح, لیکن بہرحال اس کے تقاضے اور اس کے شرعی احکامات اور اس کے جو بھی ایک معاشرتی امپیکٹس ہیں وہ اپنی جگہ پر جو ہے اس کا لحاظ رکھنا ضروری ہے. اور یہ اپنی جگہ پر ایک الگ گفتگو, ایک الگ ٹاپک ہے. تو ہو سکتا ہے کہ کوئی ایسا ان کے خیال ہو جو کہ خواب کی شکل میں نظر آیا, اس کی وجہ سے پریشان ہونے کی حاجت نہیں ہے کہ شوہر کی شادی دیکھی ہے اس کو کرتے ہوئے تو بندہ یہ پریشان ہو جائے کہ پتہ نہیں یہ کہیں اور انٹرسٹڈ ہے یا کہیں اور شادی کرنے جا رہے ہیں. تو ایسا کچھ نہیں ہے, بس خیال ہو سکتا ہے. اس کو ذہن میں نہ لیں, اس کو بوجھ نہ تصور کریں اور اللہ پاک کے بارگاہ میں عافیت اور بہتری اور رحمت کا سوال کرتی رہیں تو انشاءاللہ عز و جل کوئی ایسی پریشانی والی بات نہیں ہوگی. SMS کے ذریعے ہمیں ایک سوال موصول ہوا ہے. اسد بھائی کہتے ہیں خواب میں کالے رنگ کی مرغی اور کالے رنگ کے ہی اس کے بچے ہیں اور وہ مرغی اپنے بچوں کو چونچ مار مار کر کھانا کھلا رہی ہے, تو اس کی کیا تعبیر ہو سکتی ہے؟ کچھ خاص نہیں, ویسے ہی کالے رنگ کی مرغی بھی ہوتی ہے, اس کے بچے بھی ہو سکتے ہیں, نارمل ہے. اور کھانا بھی کھلاتی ہے مرغی پرندے اپنے بچوں کو, تو کوئی خاص تعبیر اس کی نہیں. خواب میں سرخ رنگ کا گھوڑا دیکھنا, اس کی کیا تعبیر ہو سکتی ہے؟ اچھی تعبیر ہے, خاص طور پر اگر وہ سواری کرتے ہوئے دیکھا یا ملکیت میں دیکھا تو اللہ پاک اس کو عزت میں اضافہ عطا فرمائے گا اور اس کو منصب نصیب ہوگا. اور ایک اس کی تعبیر سفر درپیش ہونے سے بھی کی جاتی ہے کہ گھوڑا چونکہ سفر کی ایک بیسک سواری رہی ہے, آج بھی استعمال ہوتا ہے لیکن کم ہوتا ہے, یہ الگ بات ہے, بہرحال استعمال اس کا آج بھی باقی ہے. تو گھوڑے کا دیکھنا منصب عزت میں اضافے یا پھر سفر درپیش ہونے کی علامت ہوا کرتا ہے. اس کی مزید اگر ڈیٹیل آپ جاننا چاہیں تو ہمارے یوٹیوب چینل کا لنک آپ کی اسکرین پر موجود ہے, اسے وزٹ کیجئے, انشاءاللہ مزید تفصیلات آپ کو یہاں سے بھی ملیں گی. اسلامی بہن کا اسد بھائی سوال میں شامل کرنا چاہوں گا. یہ کہتی ہیں کہ خواب میں برش کرتے ہوئے یہ دیکھتی ہیں کہ ان کے دانت ٹوٹ رہے ہیں اور وہ سب کے سب بیسن میں گر رہے ہیں, تو اس کی کیا تعبیر ہوگی؟ فضول خواب ہے, توجہ نہ کریں. اور ویسے نارملی برش کرتے ہوئے دانت نہیں ٹوٹتے اور خلاف واقع بھی ہے تو پھر اس کی کوئی تعبیر نہیں ہوا کرتی. پریشان بھی نہ ہوں, کسی وجہ سے بھی اس طرح کے خواب نظر آ سکتے ہیں. فراز چنیوٹی اس نام سے ایک ہمارے یوزر ہیں, کہتے ہیں کہ خواب میں یہ دیکھنا کہ بلندی پر چڑھ رہا ہوں لیکن بہت مشکل کا سامنا ہے, اور پھر دوبارہ یہ دیکھتا ہوں کہ ان سے پھسل کر نیچے گر جاتا ہوں, پھر میں چڑھتا ہوں. تو یہ سلسلہ میں نے کئی مرتبہ خواب میں دیکھا ہے, کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ ہڈلز درپیش ہونے کی علامت ہوتی ہے, مشکلات کا سامنا کرنے کی یہ دلیل ہوتی ہے. جو کام آپ کرتے ہیں یا کوئی بڑا کام آپ کرنا چاہتے تھے جن دنوں آپ نے خواب دیکھا تو اس کی راہ میں مشکلات درپیش ہونے کی علامت اور دلیل ہے. اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کریں. اگر کوئی بڑا آپ ایونٹ کرنا چاہتے ہیں یا کوئی بڑی اچیومنٹ حاصل کرنے کی آپ کی نیت ہے تو اس کے لیے ظاہری اسباب کے اعتبار سے جو چیزیں ضروری ہیں, درکار ہیں, وہ بھی آپ کریں اور اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا بھی کریں. سوال ہے کہ میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ خواب میں ہم کار ایکسیڈنٹ کی وجہ سے کسی پانی کی ندی میں گر گئے ہیں, کائنڈلی اس کے بارے میں کچھ بتائیے. اس طرح کے خوابوں کے دو اسباب ہو سکتے ہیں.
ایک بڑا سبب جو نارملی ہم، کیونکہ اب سوشل میڈیا کا دور ہے، موبائل میں، دیگر چیزوں میں، خبروں میں ایکسیڈنٹس ہم بکثرت دیکھتے ہیں. ایکسیڈنٹ پہلے بھی ہوتے تھے لیکن وہ ہم تک نہیں پہنچتے تھے. کسی نے کوئی نیوز دیکھی، خبر دیکھی، تو اب تو ہر وقت ہاتھ میں موبائل ہے، آپ چاہیں یا نہ چاہیں آپ کو لوگ جو ہے وہ بھیجتے رہتے ہیں، شیئر کرتے رہتے ہیں. لوگوں کو بھی شوق ہوتا ہے خبروں کا ایکسیس حاصل کرنے کا. تو چونکہ ایک خوابوں کی تعلق جو ہے وہ ہماری خیالات سے ہوتا ہے، خبروں سے ہوتا ہے، تو چونکہ یہ چیزیں بکثرت ہونا شروع ہو گئی تو ہمیں اس طرح کی چیزیں نظر آ جاتی ہیں. تو اس طرح پریشان نہیں ہونا چاہیے، گھبرانا بھی نہیں چاہیے، بس اس خیال کو جھٹکنے کی کوشش کریں. البتہ اگر آپ کار ڈرائیو کرتے ہیں اور واقعی آپ سواری کا کام آپ اختیار کرتے ہیں تو پھر احتیاط کریں. احتیاط کرنے میں کوئی حرج کی بات نہیں. ہر اس عمل سے، ہر اس فعل سے، ہر اس چیز سے جو کہ ایکسیڈنٹ کا باعث ہو سکے اس سے اپنے آپ کو محفوظ ضرور رکھیں. اللہ پاک ہم سب کی حفاظت فرمائے، کیونکہ ایک بڑی تعداد جو ایکسیڈنٹس کی ہے اس کی وجہ ہم خود بن جاتے ہیں اور ہماری بے احتیاطی ہوتی ہے. بیلٹ نہیں لگاتے، مینٹیننس ٹھیک نہیں ہے، اوور سپیڈ جا رہے ہوتے ہیں، جہاں پر رکنا ہے وہاں پر نہیں رک رہے، سائنس کا ہم خیال نہیں رکھ رہے ہوتے. تو اگر ہم اس طرح سے غور کریں گے تو بکثرت ایسے مواقع ہیں کہ جن میں ایکسیڈنٹ کا سبب ہم خود بن رہے ہوتے ہیں. تو اس سے اوائڈ کریں اور اللہ پاک کی بارگاہ میں عافیت کا سوال بھی کریں. سائیں، میں مظہر حسین بات کر رہا ہوں. میری بچوں کی امی نے یہ خواب دیکھا ہے کہ خواب میں ان کے دل کی دھڑکن سلو ہو جاتی ہے اور اس وجہ سے ان کا دم گھٹنا شروع ہو جاتا ہے. تو یہ خواب ہے اور یہ کنڈیشن ہے، کیا کہیں گے اس کے بارے میں آپ؟ دیکھیے، حقیقت میں ہو سکتا ہے کہ ان کی طبیعت ناساز رہتی ہو یا کوئی ایسا دل کا عارضہ لاحق ہو. تو میڈیکلی اگر کوئی انفٹ ہے اور وہ خواب کے اندر دیکھتا ہے تو پھر اس کے لیے ایک جنرل کنڈیشن ہے. البتہ اگر ایسا نہیں ہے تب بھی احتیاط سے کام لیں، ہر اس چیز سے بچیں کہ جو دل کے عارضے کا باعث ہو سکتے ہوں، کوئی بیماری لگ سکتی ہو، بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں. البتہ اسے گھبرانے کی حاجت نہیں. اللہ پاک کی بارگاہ میں عافیت کی دعا کرتی رہیں، انشاءاللہ حفاظت رہے گی. خواب میں انجیر ہاف کر کے کھاتے ہوئے خود کو دیکھنا کیسا ہوتا ہے؟ ماشاءاللہ بہت ہی مبارک پھل ہے، اور اس کا خواب میں کھاتے ہوئے دیکھنا نعمت ملنے، کامیابی نصیب ہونے اور برکت ملنے کی یہ دلیل ہے. اگر خواب دیکھنے والا کسی پریشانی میں مبتلا تھا تو اللہ پاک کی رحمت سے چھٹکارا نصیب ہوگا اور اس کی زندگی پازیٹیویٹی کی طرف آگے بڑھے گی. اچھا خواب ہے. میاں والی سے ایک اسلامی بہن کا یہ سوال ہے، کہتی ہیں کہ خواب میں یلو کلر کا ڈریس پہنے ہوئے خود کو دیکھنا کیسا ہے، جیسا کہ مائیوں وغیرہ پر بھی پہنا جاتا ہے. تو یہ ان کا خواب ہے، کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ کوئی بھی ایسا ڈریس جو کہ خوشی کے موقع پر پہنا جاتا ہو اور کوئی بھی شخص اپنے آپ کو اس ڈریس کے اندر دیکھتا ہے تو پازیٹیو ہوتا ہے اور اچھی خبر ملنے اور خوشی کی بات پہنچنے کی علامت اور دلیل ہوا کرتا ہے. ناظرین، ہمارے پروگرام کا اور سیگمنٹ کا وقت اختتام کو پہنچا. ہم نے کوشش کی کہ زیادہ سے زیادہ آپ کے سوالات کو، آپ کے خوابوں کو سیگمنٹ کا اور اس پروگرام کا حصہ بنایا جائے، لیکن کچھ نہ کچھ رہ ہی جاتے ہیں. مدنی چینل دیکھتے رہیے اور دیکھنے کی دعوت دیتے رہیے. نمازوں کی پابندی کرتے اور کرواتے رہیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. خوابوں کی دنیا میں کیسی ہیں یہ سب تصویریں، کچھ تو ایسے خواب ہیں جن سے راحت پاتے ہیں دل، لیکن کچھ سے دل گھبرائے. کیا ہے یہ تحریر